सब्सक्राइब कीजिए हमारी YouTube चैनल को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए। अब मैं आप हज़रात को दलाइल पेश करूँ इससे पहले एक उसूल बता देना ज़रूरी समझता हूँ कि सहाबाई किराम, तमाम सहाबाई किराम के ताल्लुक़ से जमहूर अहल सुन्नह का ये नज़रिया है कि सहाबाई किराम की अदालत को अल्लाह ताला ने कुरान करीम में और अहादीस मुतवातिरा में बयान किया है। तमाम सहाबा, हज़रत अली, हज़रत अमीर मुआविया समेत तमाम सहाबा की अदालत को अल्लाह ताला ने कुरान करीम और अहादीस मुतवातिरा में बयान किया है। ये बात शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में लिखी है। अब देखिए कि जो रिवायतें कुरान करीम की आयत के मुखालिफ होगी या जो तारीखी रिवायतें सही अहादीस के मुखालिफ होगी तो अब हम उसको नहीं लेंगे। सहाबाई किराम की अदालत तो कुरान करीम बयान कर रहा है, सहाबाई किराम की अदालत अहादीस मुतवातिरा में मौजूद हैं, तो अब इनके मुकाबले में तारीखी रिवायत की कोई हैसियत नहीं है। हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान जो इख्तिलाफ हुआ तो उस वक्त रवाफिज़ ने और मुआविया के मुखालिफिन ने बहुत सी बातें घड़ कर हज़रत अमीर मुआविया के ख़िलाफ़ तारीख़ में घुसेड़ दी हैं, डाल दी हैं। इंजीनियर अली मिर्ज़ा ने वहीं से बहुत सी रिवायतें अपने लेक्चर्स में बयान की हैं और हज़रत अमीर मुआविया पे इल्ज़ाम लगाए हैं सब व सितम के ताल्लुक़ से और हज़रत अमीर मुआविया की अखलाकी ज़िंदगी के ताल्लुक़ से। मैं इंशाअल्लाह इसकी वजाहत करूँगा, लेकिन मैं अहले सुन्नह वल जमात का नज़रिया पेश करता हूँ कि हमारे नज़दीक तमाम तारीख़ी रिवायतें अगर कुरान करीम के ख़िलाफ़ हैं, अहादीस मुतवातिरा के ख़िलाफ़ हैं, तो सहाबाई किराम की जमात हमारी दिल व जान से ज़्यादा हमें अज़ीज़ हैं। हम इन तारीख़ी रिवायतों का हमारे नज़दीक कोई एतबार नहीं है। लिहाजा इसको सामने रखते हुए अब मैं आप हज़रात को ये दलाइल पेश करता हूँ कि अली मिर्ज़ा का ये कहना कि ये इख्तिलाफ हज़रत अमीर मुआविया के लश्कर बनकर निकलने की वजह से हुआ, क़िसास मुतालबा क़िसास उस्मान के ताल्लुक़ से नहीं था, तो ये इंजीनियर अली मिर्ज़ा की जहालत है या फिर इसके अंदर का जो राफ़ज़ीपन जो छुपा हुआ है इसका इजहार है। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 4108 हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि जब हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान तहकीम का मामला हुआ, मुझे भी बुलाया गया, तो मैंने अपनी बहन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास पहुंचा और मशवरा किया कि मुझे तो इन लोगों ने कुछ मामला नहीं दिया इसमें से, तो मैं जाऊं या न जाऊं। तो हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया आप ज़रूर जाइए, आपका न जाना ये कोई शर का ज़रिया हो जाएगा, लोग इसको एक गलत इससे असर लेंगे और गलत बात लोगों के दरमियान जाएगी, तो आप जाइए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा जब पहुँचे हैं तो हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गुफ्तगू फरमा रहे थे। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं इस मामले में तुमसे अफजल हूँ, बल्कि तुम्हारे बाप से अफजल हूँ। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा इस रिवायत में फरमाते हैं कि ये बात मुझे नागवार गुजरी और मेरे दिल ने चाहा कि मैं इसका जवाब दे दूँ। अब देखिए कि ये बात क्या थी। जो रवाफिज़ हैं, जो हज़रत अमीर मुआविया के दुश्मन हैं, अहले बैत से मोहब्बत की आड़ में ये सारा खेल खेलते हैं, जैसा कि अली मिर्ज़ा और इस तरह बहुत से पहले भी रवाफिज़ गुजरे, ये तमाम हजरात इस तरह की रिवायतों से ये मफहूम निकालते हैं कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये फरमाना चाहते हैं कि खिलाफत के मामले में मैं तुमसे अफजल हूँ, बल्कि तुम्हारे बाप उमर से भी अफजल हूँ। नऊज़ुबिल्लाह, अल-याज़ुबिल्लाह। हरगिज़ हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये मफहूम नहीं है। और हदीस पाक बुखारी शरीफ की इस रिवायत में लफ्ज़ है अम्र, लफ्ज़ खिलाफत नहीं है, लेकिन ये रवाफिज़ ने इसका मतलब मफहूम गलत निकाल के लोगों को गुमराह करने की कोशिश की है। अब आइए मैं आपको इसकी वजाहत पेश करता हूँ असलाफ मुहद्दिसीन की फ़हम से। ये अली मिर्ज़ा का ये दावा है कि मैं असलाफ की फ़हम को मानता हूँ, जबकि ये अपना रिफ्ज़
لوگوں کے سامنے واضح کرتا ہے۔ شارح بخاری علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میں معاویہ کو مطالبہ قصاص عثمان کے معاملے میں سب سے زیادہ حقدار سمجھتا ہوں، اور معاویہ ہی اس کے حقدار ہیں۔ اب دیکھیے کہ یہ جو معاملہ ہے، حضرت شارح بخاری علامہ عینی فرماتے ہیں کہ یہ معاملہ خلافت کے تعلق سے تھا ہی نہیں۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ گفتگو جو تھی وہ قصاص عثمان کے تعلق سے تھی کہ عثمان کا والی میں ہوں اور عثمان کے قصاص کا قاتلین سے قصاص کا حق ظاہر کرنے کا سب سے زیادہ حقدار میں ہوں، تم نہیں ہو۔ یہ حق بنو امیہ کا ہے، لہذا حضرت امیر معاویہ نے کہا کہ میں تم سے بھی زیادہ حقدار ہوں، تمہارے باپ سے بھی زیادہ حقدار ہوں۔ یہ مراد تھی، یہ ہرگز مراد نہیں تھی کہ میں خلافت کے معاملے میں۔ روافض نے اس کا غلط مفہوم نکالا ہے۔ اسی طرح علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے مجموعہ فتاوی میں اس بات کو لکھتے ہیں کہ معاویہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موجودگی میں کبھی بھی خلافت کا دعویٰ نہیں کیا۔ یہ ہے اسلاف کی فہم، جمہور محدثین کا نظریہ، کہ جس کی آڑ لے کر علی مرزا یہ کہتا ہے کہ میں اسلاف کی فہم بیان کرتا ہوں، لیکن کبھی اس نے ان مسائل میں اسلاف کی فہم کو بیان نہیں کیا۔ اسی طرح علامہ جوینی رحمۃ اللہ علیہ اسی حدیث کے تعلق سے بیان فرماتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت کا مطالبہ نہیں کیا تھا، بلکہ معاویہ اور علی کے درمیان جو اختلاف تھا یہ قصاص عثمان کے مطالبہ کے تعلق سے تھا۔ تو جمہور محققین محدثین نے اس طرح کی روایتوں سے یہ مفہوم اخذ کیا ہے کہ اختلاف کی وجہ قصاص عثمان کا مطالبہ، اختلاف کی وجہ خلافت نہیں ہے۔ حضرت امیر معاویہ میں آپ حضرات کے سامنے اور ایک روایت پیش کرتا ہوں۔ علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کو نقل کیا ہے کہ دو صحابی حضرت ابو امامہ اور حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے اور فرمانے لگے کہ معاویہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے مقام و مرتبے میں افضل ہیں، وہ ان کا اسلام بھی مقدم ہے اور وہ آپ سے خلافت کے معاملے میں آپ سے زیادہ حقدار ہیں، پھر آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں ان کے خلاف؟ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرا مطالبہ خلافت نہیں ہے، بلکہ میں تو ان سے قاتلین عثمان کے تعلق سے بدلہ چاہتا ہوں، قصاص چاہتا ہوں، چاہے تو وہ خود بدلہ لے لیں یا پھر ان قاتلین کو ہمارے حوالے کر دیں۔ تو محترم دوستو، یہ ہے جمہور محققین کی فہم، اسلاف کی فہم۔ کبھی ہمارے اسلاف نے صحابہ کرام کے تعلق سے، چاہے وہ حضرت امیر معاویہ ہوں یا دیگر صحابہ ہوں، غلط نظریہ قائم نہیں کیا۔ جس انداز سے یہ علی مرزا حضرت امیر معاویہ کو پکارتا ہے اور اس نے ایک روافض کا نظریہ اہل سنہ والجماعت میں ڈالنے کی کوشش کی ہے، یہ ایک قسم کا فتنہ ہے۔ اب میں یہ دوسری روایت پیش کرتا ہوں۔ مسلم شریف حدیث نمبر 1232، حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ایک خلیفہ موجود ہو اور دوسرا اگر کوئی خلافت کا دعویٰ کرے تو اس کی گردن اڑا دو، اس کی گردن مار دو۔ اس کے بعد حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں موجود لوگوں میں سے کسی ایک نے یہ سوال کیا کہ امیر معاویہ ہمیں لوگوں کو قتل کرنے کا حکم دیتے ہیں، لوگوں کے مال پہ قبضہ کرنے کا حکم دیتے ہیں، تو یہ روایت تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق معلوم ہوتی ہیں، یعنی سائل نہیں اس سے یہ سمجھا۔ اب دیکھیے اس طرح کی روایتیں صحیحین میں، بخاری اور مسلم میں جہاں ہوتی ہیں، تو اب اس کا مفہوم کیا ہے؟ تو جو روافض ہیں، جو معاویہ کے دشمن ہیں، جو صحابہ کے دشمن ہیں، اس کا غلط مفہوم نکال کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں اور انہوں نے کتابوں میں لکھا بھی ہے، جس طرح کہ علی مرزا جہاں سے یہ ساری باتیں لایا ہے۔ اب اس کا مفہوم شارح مسلم
علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بیان کیا ہے کہ سائل عبد الرحمن ابن عبد الکعبہ کہ جس نے یہ سمجھا کہ یہ حدیث تو حضرت امیر معاویہ کے بارے میں ہے کہ جنہوں نے حضرت علی کے مقابلے میں خلافت کا دعویٰ کر لیا ہے، تو عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو سمجھایا کہ معاملہ ایسا نہیں ہے، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دعوی خلافت نہیں ہے، حضرت علی سے جو اختلاف ہیں وہاں پر بنیاد یہ ہے قصاص عثمان کا مطالبہ ہے، انہوں نے خلاف بلکہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو یہ فرمان موجود ہے کہ حضرت علی اگر قاتلین عثمان سے بدلہ لے لیں یا ان کو ہمارے حوالے کر دیں تو سب سے پہلا اہل شام سے میں ہوں گا جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت ہوں گا۔ تو اگر خلافت کا دعویٰ ہوتا تو پھر بیعت کے لیے کیوں راضی ہوتے ہیں؟ تو یہ سراسر غلط باتیں ہیں اور ایک غلط نظریہ، روافظ کا نظریہ علی مرزا کے ذریعے سے لوگوں کے درمیان پھیلایا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ علی مرزا کو بھی ہدایت دیں اور ہم تمام کو صراط مستقیم پر قائم رکھیں۔